اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محکمہ موسمیات نے شہر قائد میں 15 سے 17 مئی کے درمیان گرمی کی شدت میں اضافے کی پیشگوئی کر دی ہے۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں شدید گرمی کی پیشگوئی کرتے ہوئے ارلی وارننگ سینٹر فار ہیٹ ویو نے ایڈوائزری بھی جاری کر دی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق نئی لہر کے دوران درجہ حرارت انتہائی گرم رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی میں 15 سے 17 مئی کے درمیان گرمی کی شدت میں اضافہ رہے گا۔ گرمی کی نئی لہر میں دن کے وقت درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرم موسم کے دوران سمندر کی جنوب مغربی ہوائیں منقطع اور متاثر ہو سکتی ہیں۔ اس دوران شمال مشرقی اور مشرقی سمت سے خشک اور گرم ہوائیں بھی چل سکتی ہیں۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ گرمی کی لہر کے دوران شہریوں کو احتیاطی تدابیر پر عمل لازم ہے، خصوصاً صبح 11 بجے سے شام 4 بجے تک براہ راست دھوپ سے بچنا ناگزیر ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری بلا وجہ دھوپ میں نہ جائیں، اگر جانا ضروری ہو تو سر کو ڈھانپ کر نکلیں، پانی اور ٹھنڈے مشروبات کا استعمال معمول سے زیادہ کریں۔ شکریہ۔